हाइपर एक्टिव होना बच्चों का या बच्चों में ADHD की अलामात का होना ये कोई मेंटल डिसेबिलिटी नहीं है, ये एक बिहेवियरल प्रॉब्लम होता है एक्चुअली। तो जो यही वजह है कि ऐसे बच्चों में जिनको जो कि हाइपर एक्टिव होते हैं और नॉर्मल बच्चों में हम डिफरेंस जो है ना वो मुश्किल से कर सकते हैं। इसी कुछ सिम्टम्स हैं, कुछ काजेज हैं और जो पेरेंट्स क्या मिस्टेक करते हैं और ऐसे बच्चे जो कि हाइपर एक्टिव होते हैं उनके साथ हमने कैसे डील करना है, ये सब टॉप सीक्रेट्स मैं आज की इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगी। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करें, क्योंकि इससे पता क्या होता है कि हमारी हौसला अफजाई होती है और मज़ीद हम अच्छे कंटेंट आपके लिए लेकर आते हैं। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि भाई जो हाइपर एक्टिव होते हैं, ये ADHD बच्चे होते हैं, उनमें कौन सी सिम्टम्स होती हैं जिससे हम ये जान सकें कि भाई ये ADHD है या हाइपर एक्टिव है। अच्छा, हाइपर एक्टिव जो बच्चे होते हैं, सबसे पहला जो उनमें सिम्टम होता है ना वो इम्पेशेंस होते हैं। वो ना अपनी बारी का इंतज़ार नहीं कर सकते, उनमें सब्र नहीं होता, वो चाहते हैं कि बस जो उनके दिल में आए वो फ़ौरन से उसको कर लें। और दूसरा उनका इम्पल्सिव बिहेवियर होता है, वो जो भी काम करते हैं बगैर सोचे समझे करेंगे, ये नहीं जानेंगे कि इसके रिजल्ट्स क्या निकलेंगे, इस चीज़ की उन्हें नहीं फिक्र होती। और जो तीसरा होता है वो उनकी होती है इनअटेंटिवनेस, मतलब कि वो ना किसी चीज़ पर ध्यान नहीं दे पाते, किसी चीज़ पर ज़्यादा देर फोकस नहीं कर पाते, किसी भी चीज़ को ज़्यादा देर कंसंट्रेट नहीं कर पाते। मतलब उनके साथ ये प्रॉब्लम होता है कि वो ना किसी चीज़ पर अगर फोकस करेंगे तो थोड़ी देर बाद उनका फोकस वो ख़त्म हो जाएगा, गायब हो जाएगा, ये रीज़न होती है। तो ऐसे बच्चों में एक और भी खसूसियत होती है, वो ना थोड़ा सा रेस्टलेस रहते हैं, बेचैन, इस तरह भी उनकी हालत रहती है। तो ये भी है उनका एक मेन प्रॉब्लम। फिर दूसरा ये भी होता है कि उनको ना वो बोर फील करते हैं, कोई भी काम कर रहे हो कुछ भी, ज़्यादा देर तक वो नहीं उस चीज़ को कंटिन्यू कर पाते और वो उस चीज़ से बोर हो जाते हैं। ठीक है, तो किसी के साथ इनको रिलेशन बनाने में भी थोड़ी मुश्किल पेश आती है। जैसे हम लोग जल्दी दूसरों को अपना दोस्त बना लेंगे, रिलेशनशिप बिल्ड कर लेंगे, लेकिन जो ADHD या हाइपर एक्टिव बच्चे होते हैं उनको दूसरों के साथ रिलेशन बनाने में भी थोड़ी सी डिफ़िकल्टी पेश आती है। दूसरा, ये कभी किसी एक जगह पर ना टिक कर नहीं बैठ सकते। अब इनको मुसलसल या तो इनके हाथ हिलता रहेगा या कोई पॉइंटर कोई चीज़ पकड़ी हुई है तो उसको टिक टिक करते रहेंगे, या पाँव मुसलसल या टांग मुसलसल हिलती रहेगी। तो इस तरह की ये कुछ सिम्टम्स हैं जो कि हाइपर एक्टिव बच्चों में या ADHD बच्चों में होती है। ये देख लेते हैं कि वैसे इनमें जो मेन होती है ना सिम्टम, एक तो इनका इम्पल्सिव बिहेवियर, एक दूसरा इनकी हाइपर एक्टिविटी और तीसरा इनकी इनअटेंटिवनेस। मतलब मल्टीपल इंस्ट्रक्शंस को ना ये फॉलो नहीं कर सकते। एक वक्त में आपने बहुत सारी चीज़ें इनको दे दी तो हो सकता है ये एक या दो काम करें, मतलब सारी चीज़ों को इकट्ठा। और इनकी ना नींद बहुत कम होती है ऐसे बच्चों की, और रेस्टलेस क्योंकि ज़्यादातर रहते हैं और रूल्स को फॉलो नहीं कर सकते। मतलब जो रूल्स बना लिए गए हैं ना उनको ये कम्प्लीटली फॉलो नहीं कर सकते। तो ये सारी सिम्टम्स हैं हाइपर एक्टिव बच्चों में। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि हाइपर एक्टिव जिसके भी बच्चे हैं, ये 10 में से आज के दौर में अगर 10 बच्चे हैं उसमें से 6 बच्चे आपको लाजमी हाइपर एक्टिव नज़र आएंगे। तो हाइपर एक्टिव अगर आपका बच्चा है तो ये क्रिएटिव ज़्यादा होते हैं, जीनियस होते हैं। तो आप इस हवाले से परेशान ना हो कि आपका बच्चा हाइपर एक्टिव है, क्योंकि हाइपर एक्टिव होना अगला जो दौर आ रहा है ना, अल्लाह ताला ने आज के बच्चों को उस दौर में, उस कंपटीशन के दौर के लिए बनाया। तो लाजिम बात है कि वो उस दौर का मुकाबला कर सके जो 2050 या 2060 में जैसे हालात हों, क्योंकि आज से कहीं ज़्यादा टफ और बहुत ज़्यादा कंपटीशन और बहुत ज़्यादा उसके लिए एनर्जी चाहिए, बहुत ज़्यादा बच्चे का क्रिएटिव होना ज़रूरी है। तो अल्लाह ताला ने ये सब सोच समझ कर आज के बच्चे जो हैं वो कल जो पहले जैसे हमारा दौर था या उससे पीछे थे, उन बच्चों से डिफरेंट है आज की जनरेशन। यही वजह है क्योंकि ये जनरेशन ने अगला 2050-2060 के लिए तैयार किया। तो उस टाइम, उस वक्त के कंपटीशन को टैकल करने के लिए उनमें ज़्यादा एनर्जी, ज़्यादा क्रिएटिवनेस होना बहुत लाजमी है। अगर आपका बच्चा हाइपर एक्टिव है ना,
تو آپ بالکل بھی پریشان نہ، بس آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے ان کو ڈیل کیسے کرنا ہے، اور آپ کون سی مسٹیکس ہیں جو کہ ہمیں اوائڈ کرنی چاہیے ہائپر ایکٹیو بچوں کو ڈیل کرتے وقت۔ پیرنٹس کون سی کرتے ہیں؟ اچھا پیرنٹس پتہ کیا کرتے ہیں، اسپیشلی مدر فرسٹریٹ ہو کے نا تو اپنا غصہ بچوں پر نکالتی، کیونکہ بچے ان کے بیہیویئرل ایشوز تو ہوتے ہیں ایسے بچوں کے۔ تو آپ بالکل بھی اگر بچے کا اگریسونیس ختم کرنا چاہتی ہیں، اگر آپ خود اینگری ہو کر اگریسو ہو کر اس کے ساتھ پیش آئیں گی تو پھر کسی بھی صورت آپ بچے میں پازیٹیو چینج نہیں لے کر آ سکتی۔ تو اس چیز کا آپ کو خیال کرنا ہوگا، آپ نے بالکل بھی ان کے ساتھ اگریسو نہیں ہونا۔ دوسرا جو پیرنٹس غلطی کرتے ہیں نا وہ یہ کرتے ہیں کہ ان کو نا رانگ لیبلنگ کرتے ہیں، جیسے تم تو بہت زیادہ شرارتی ہو، تم تو کبھی کسی جگہ پر ٹک کر ہی نہیں بیٹھ سکتے، میرا جینا حرام کر دیا ہے تم نے، تو بچہ اپنے آپ کو نا ایک مجرم کی طرح سمجھنے لگے گا۔ تو آپ نے یہ رانگ لیبلنگ، ابیوسیو لینگویج بچے کے ساتھ بالکل بھی یوز نہیں کرنی، اس سے آپ بچے کے بیہیویئر میں چینج لا ہی نہیں سکیں گے کبھی بھی۔ تو ان چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہوگا۔ اچھا، اور زیادہ تر ہمارے سوسائٹی میں نے دیکھا ہے کہ زیادہ تر جو ہے نا وہ اس وجہ سے اینگری ہوتی ہیں کہ کوئی تھرڈ پرسن جب آگے کہتا ہے، یا اسکول کی ٹیچر یا کوئی محلے میں کوئی آنا جانا ہو جن کے گھر، کوئی پڑوسن، کوئی کہ آپ کا بچہ تو بہت زیادہ جو ہے نا وہ شرارتی ہے، آپ کا بچہ ٹک کر بیٹھتا ہی نہیں ہے۔ اس سے جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ کافی زیادہ پریشانی کا سامنا انہیں کرنا پڑتا ہے۔ تو وہ جو اپنی سٹریس ہوتا ہے، جو فرسٹریشن ہوتی ہے جو کہ اس سے سنی انہوں نے کہا، وہ بچوں پر پھر نکالتے ہیں۔ تو یہ سب چیزیں بالکل بھی نہ کریں، بچے کے بیہیویئر میں چینج لائیں، اس کے لیے رولز سیٹ کریں اس کو تاکہ ڈسپلن کیا جا سکے، اور اگر رولز بنائیں تو اس میں بھی سم ٹائم آپ کو لچک کا مظاہرہ کرنا ہو، کیونکہ ہارڈ اینڈ فاسٹ رول تو یہ کبھی بھی ہائپر ایکٹیو بچے کبھی بھی فالو نہیں کریں گے، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ نے ان کے ساتھ ہمیشہ ایک اچھا ریلیشن شپ بنا کے رکھنا ہے، اسٹرانگ بانڈنگ بنا کے رکھنی ہے، اور رولز بنانے ہیں لیکن اس حد تک نہیں کہ وہ اگر بریک کریں تو آپ ان کو پھر دوبارہ اگریسو ہوں۔ یہ سب چیزیں نہیں کریں گی، پیرنٹس نارملی مسٹیک کرتے ہیں ایسے بچوں کو ڈیل کرتے وقت۔ اچھا جی، ہم نے پہلے سمپٹمس کو دیکھ لیا، پھر پیرنٹس کے دیکھ لیا کہ کیا مسٹیک کرتے ہیں۔ اب دیکھ لیتے ہیں کہ اس کی ریزنز کیا ہیں، وہ بچے کیوں ہائپر ایکٹیو ہوتے ہیں۔ اچھا، ایک ریزن تو میڈیکلی یہ ہے کہ جو عورت پریگنینسی میں کے ٹائم پیریڈ سے گزر رہی ہوتی ہے، جب اگر وہ ہیلدی مائنڈ سٹیٹ میں نہیں ہے، اگر اسے پریشانیوں یا لڑائی جھگڑوں کا سامنا ہے، تو بچے کی جو دماغ کا فرنٹل لوب حصہ ہوتا ہے نا، اس کی جو لیئر ہوتی ہے وہ تھین ہونا شروع ہو جاتی، پتلی ہونا شروع ہو جاتی ہے اگر ماں اسٹریس لے گی، جس کی وجہ سے اس کا بچہ کیا ہوتا ہے، ہائپر ایکٹیو ہوتا ہے۔ ایک تو میڈیکلی یہ ریزن۔ دوسرا، ہم نے بچوں کو آج کے دور میں بچوں کو نیچر سے دور کر دیا، گھروں میں رہتے ہیں۔ ہمارے دور میں بچے ہم نارملی سوسائٹی کے جو پارک وغیرہ ہوتے تھے اس میں کھیلتے تھے، گلی محلوں میں کھیلتے تھے، آپس میں بڑے گیدرنگ ہوئی ہے۔ آج کے دور میں بچے گھروں میں ہی قید ہو کر رہ گئے، ان کی نا فزیکل ایکٹیویٹیز نہیں ہے۔ دوسرا، وہ آل ٹائم جب گھر میں رہیں گے سوشل میڈیا کو یوز کرتے ہیں، وہ مختلف کارٹون وغیرہ دیکھتے ہیں، اس طریقے سے تو وہ ان چیزوں کی طرف اب زیادہ ہو گئے اور ان کی فزیکل ایکٹیویٹی کم ہو گئی، جس سے بچے کو اپنی ایکسیس انرجی کنزیوم کرنے کا موقع نہیں ملتا۔ تو یہ ریزنز ہیں جو کہ ہائپر ایکٹیو بچے ان وجوہات کی بنا پر ہائپر ایکٹیو ہوتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں کہ ان کو ڈیل کیسے کرنا ہے، کون سی ایسی اسٹریٹجیز ہیں جن سے ہم ہائپر ایکٹیو بچوں کو اچھے سے ڈیل کر سکتے ہیں۔ اچھا، تاکہ ان کے بیہیویئر میں ایک پازیٹیو چینج لے کر آئیں اور ان کو اپنی زندگی میں ہم سکسیسفل بنا سکیں۔ تو سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ آپ ایسے بچوں کی فزیکل ایکٹیویٹیز کو بڑھا دیں، ٹھیک ہے نا، کیونکہ اگر فزیکل ایکٹیویٹی ہوگی اس کی جو ایکسیس انرجی ہوگی نا وہ کنزیوم ہو جائے گی اور بچہ آرام سے سو سکے گا، آرام سے اس کو سکون مل جائے گا۔ دوسروں سے نیچر کے قریب لے کے جائیں، کسی زو لے کر جائیں، اس کو کسی فارم ہاؤس میں لے کر جائیں، اس کو کسی ندی کے کنارے لے کر جائیں جہاں وہ دیکھیں، نیچر کو دیکھیں، اور اس سے اس کو بہت زیادہ سکون اور اطمینان ملے گا۔ یہ دو تو بہت زبردست ٹپس ہیں۔ تیسرا، ایسے بچوں کی نا خوراک کا بھی تھوڑا سا ہمیں خیال رکھنا ہوگا کہ وہ کس قسم کی ڈائٹ لے رہے ہیں۔ اگر وہ ڈائٹ لے رہے ہیں بہت پروسیس فوڈ لے رہے ہیں، لائک جنک فوڈ لے رہے ہیں، جیسے پیزا ہو گیا، برگر ہو گیا، آلو کے چپس ہو گیا، فرینچ فرائز وغیرہ، ایسی جتنی بھی چیزیں اگر وہ یہ سب لے رہے ہیں، کولڈ ڈرنکس کا استعمال کر رہے ہیں، چائے کا زیادہ استعمال کر رہے ہیں، تو یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں نا، میگی، نوڈلس، میکرونیز،
یہ سب پروسیس فوڈ میں آتا ہے. تو ایسی یہ ایسیڈک فوڈ ہوتا ہے, اس سے بچے کی ہائپر ایکٹیویٹی مزید بڑھ جاتی ہے. تو ہمیں سمپل فوڈ یوز کرنی ہے, ویجیٹیبلز اور فروٹس کا استعمال بڑھانا ہے, جسے الکلائن فوڈس کہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس کا استعمال آپ نے بڑھانا ہے. دودھ, دہی, یہ سب چیزیں جو ہے نا وہ اس سے بچے کی ہائپر ایکٹیویٹی جو ہے نا اور جو اس کا امپلسو بیہیویئر ہے اس میں آہستہ آہستہ کمی ہوگی. تو یہ میری ویڈیو تھی, میں امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہو تو پلیز جو جتنے بھی پیرنٹس ہیں ان کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ ان تک یہ میسج پہنچے. مزید میں کوئی ایسے ہی پیرنٹنگ پر پاورفل ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.